السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان فرمائے۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں ڈسٹرکٹ گوجرانوالا کا ایک ٹاؤن ہے علی پور چٹھا، ادھر میں پریکٹس کرتا ہوں۔ 16 سال مجھے ہو گئے ہیں۔ تو اگر کسی میرے بھائی کو سپرم کا مسئلہ ہو، سپرم اس کے کم ہوں، 10, 12, 20, 30, 40, 5, 2، تو وہ بھائی مجھ سے ضرور رابطہ کریں۔ الحمدللہ اس معاملے میں میری میڈیسن جو ہے اور اس کا رزلٹ 99% ہے، ٹھیک ہے۔ میں ثبوت کے طور پر آپ کو کئی بندوں کے نمبر دے سکتا ہوں۔ اگر آپ میری زبان پر اعتبار کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، تو آپ یہ بات مان لیں کہ ایسے مریض میرے پاس آئے جن کے 10 تھے، آج الحمدللہ ان کے 60 ہیں۔ تو اس کا کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، اس کی کمی کی وجوہات کئی بھی ہو سکتی ہیں، ان میں سوزاک ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ جو خصیے ہیں ان کے اندر انفیکشن ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ چوٹ وغیرہ کی وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے، ان کے سائز کے اندر کمی بیشی اس کی وجہ سے یہ مسئلہ ہو سکتا ہے، پس بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ مسئلہ ہوتا ہے، جو اکثر یہ ہوتا ہے۔ پس جو ہے وہ نارمل نہیں ہوتی، 9, 10, 12 ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے سپرم جو ہے وہ ڈیڈ ہو جاتے ہیں جلدی۔ جس بھائی کو یہ مسئلہ ہو وہ اپنی رپورٹ مجھے بھیجیں، 2-4 مہینے کی یا تازہ، تو پھر 1 مہینہ میں اس کو دوائی دوں گا، تو دوائی کھانے کے بعد دوبارہ اپنی رپورٹ کرائے، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو 20-30 جو ہے نا فیصد اس کے اندر اضافہ ہو چکا ہوگا انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔